نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربنا زدنا علما باب توقير العلماء والكبار واهل الفضل وتقديمهم على غيرهم ورفع مجالسهم واظهار مرتبتهم. علماء بزرگوں اور اہل فضل لوگوں کی عزت کرنا اور ان کو دوسروں پر مقدم کرنا یعنی آگے بڑھانا اور ان کے مراتب کو بلند کرنا اور انہیں شہرت دینا. یہ ہے آج کا باب جس میں ایک آیت ربانی ہے اور کچھ احادیث ہیں. اس سلسلے کی آیت ہے سورۃ الزمر کی. قال اللہ تعالی قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون انما يتذكر اولو الالباب. ارشاد خداوندی ہے بھلا جو لوگ علم رکھتے ہیں اور جو نہیں رکھتے دونوں برابر ہو سکتے ہیں اور نصیحت تو وہ پکڑتے ہیں جو عقل مند ہوں. وعن ابی مسعود عقبۃ بن عمرو البدری الانصاری رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یؤم القوم اقرأهم لکتاب اللہ فإن كانوا فی القراءة سواء فأعلمهم بالسنة فإن كانوا فی السنة سواء فأقدمهم ہجرۃ فإن كانوا فی الہجرۃ سواء فأقدمهم سنا ولا يؤمن الرجل الرجل في سلطانه ولا يقعد في بيته على تكرمته الا باذنه رواه مسلم وفي روايه له فاقدمهم سلما بدل سنا اي اسلاما وفي روايه يؤم القوم اقراهم لكتاب الله واقدمهم قراءه فإن كانت قراءتهم سواء فيأمهم أقدمهم هجرة فإن كانوا في الهجرة سواء فليأمهم أكبرهم سنا والمراد بسلطانه محل ولايته أو الموضع الذي يختص به وتكرمته بفتح التاء وكسر الراء وهي ما ينفرد به من فراش وسرير ونحوهما. حضرت عقبہ بن عمر بدری بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لوگوں کا امام وہ شخص بنے جو اللہ پاک کی کتاب کو سب سے زیادہ پڑھنے والا ہو. اگر پڑھنے میں تمام یکساں ہوں تو وہ انسان جو سنت کو زیادہ جاننے والا ہو. اگر اس میں بھی سب برابر ہوں تو وہ شخص جو ہجرت کرنے میں دوسروں سے مقدم ہو. اگر ہجرت میں بھی سب برابر ہوں تو جس انسان کی عمر زیادہ ہو اور کوئی شخص کسی دوسرے انسان کی حکومت میں امامت نہ کرے اور نہ کسی آدمی کے گھر میں اس کی عزت والی مسند پر اس کی اجازت کے بغیر بیٹھے. یہ مسلم کی روایت ہے اور اس کی ایک روایت میں سنن کے بدلے سلمن کا لفظ آیا ہے، یعنی وہ انسان جس کا اسلام قدیم ہے. ایک اور روایت میں ہے کہ لوگوں کی امامت وہ شخص کرے جو کتاب اللہ کو زیادہ بہتر پڑھنے والا ہو اور قراءت میں زیادہ تجربہ رکھتا ہو. اور اگر قراءت میں سب برابر ہوں تو وہ شخص امامت کرے جو ہجرت میں مقدم ہو. اگر ہجرت میں تمام برابر ہوں تو جو عمر میں بڑا ہو وہ امام بنے. سلطانی ہی سے مراد کسی انسان کی حکومت کی جگہ یا وہ مقام جو اس کے ساتھ خاص ہے. تکرمت ہی کہ تا کے فتح اور را کے کسرہ کے ساتھ اس بستر اور چارپائی اور اس قسم کی دوسری چیزوں کو کہتے ہیں جو کسی کے ساتھ خاص ہوں. یہ جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ریاض الصالحین کا باب نمبر 44 ہے اور اس باب کے اندر ایک طویل الفاظ کی قطار ہے کہ جس میں ہمیں عزت و احترام کے مختلف طریقوں اور راستوں کا ذکر کیا گیا. اس میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ علماء بزرگوں اور اہل فضل لوگوں کی عزت کرنا. علماء سے مراد جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ اہل علم، خواہ وہ دین کا علم رکھتے ہوں خواہ وہ دنیا کا علم رکھتے ہوں، لیکن دوسروں سے
عام لوگوں سے علم میں زیادہ ہوں یا علم کی وجہ سے پہچانے جاتے ہوں. بزرگوں سے مراد ہر طرح کے بزرگ ہیں جو عمر میں بڑے ہوں، خواہ وہ اپنے رشتہ دار ہوں یا رشتہ دار نہ ہوں، کسی بھی طرح سے وہ عمر میں بڑے ہوں، خواہ عورتیں ہوں خواہ مرد ہوں. اہل فضل جن پر اللہ تعالی کا انعام ہوا ہو کسی بھی معنی میں، دنیا کی کسی بھی نعمت سے متعلق ان پر اللہ تعالی کا فضل ہوا ہو، ان کی عزت کرنا، ان کو ان کے غیر پر مقدم کرنا، یعنی ان کے علاوہ جو دوسرے ہیں ان پر انہیں آگے بڑھانا. مثال کے طور پر اگر سب لوگ کہیں جا رہے ہیں اور بیٹھنے کی باری ہے تو پہلے انہیں بیٹھنے کی جگہ آفر کرنا، یا اسی طرح جیسے دروازے سے نکلنے کی بات ہے تو پہلے ان کے لیے دروازہ کھولنا اور ان کو آگے بڑھانا. پھر اسی طرح اگر کھانا شروع کرنے کی بات ہے تو پہلے انہیں کھانے کے لیے آفر کرنا اور ان سے ابتدا کروانا، یا اسی طرح اور جتنے بھی کام ہیں. پھر اسی طرح ان کے مراتب کو بلند کرنا. مراتب کو بلند کرنے سے مراد یہ ہے کہ انسان اپنے عمل سے اظہار کرے، کیونکہ بعض اوقات ایسی مجلس میں کہ جہاں دوسرے لوگوں کو نہیں پتا ہوتا کہ ایک شخص ان میں سے علم یا فضل یا عمر یا مرتبے میں بڑا ہے، تو دوسروں کے سامنے اس بات کا اظہار کرنے کے لیے اپنے عمل سے اس کو واضح کرنا اور انہیں بھی احساس دلانا کہ یہ شخص قابل عزت ہے، اور ان کے مرتبے کا اظہار کرنا اور انہیں شہرت دینا. یعنی شہرت دینے سے مراد یہاں یہ ہے کہ دوسروں تک اس بات کو پہنچانا کہ وہ ان کے ساتھ کیسا معاملہ کریں. عموماً ہمارے ہاں اس وقت اخلاقی گراوٹ کی جو انتہا ہے اس میں ساری قدروں کا ہی ستیہ ناس ہو چکا ہے. اس میں کسی کو بھی اس کے حقوق نہیں دیے جاتے، نہ بڑوں کے، نہ اہل علم کے، نہ اہل فضل کے. کسی بھی اعتبار سے یہ سمجھا جاتا ہے کہ یہ سب برابر ہیں، اور مساوات کا ایسا مفہوم ہم نے اختیار کیا ہے کہ جس میں عزت والے کو ذلیل کر دیا گیا ہے، اور ذلیل تو خیر پہلے ہی ذلیل تھے، لیکن یہ کسی بھی قوم کا اخلاقی تنزل ہے. اسلام ان چیزوں کی شدت سے ممانعت کرتا ہے اور ہر درجے والے کو اس کا درجہ عطا کرتا ہے، اور دوسروں کو اس کا پابند کرتا ہے کہ وہ اس کو اختیار کریں. اس میں آپ دیکھیں کہ علماء میں اساتذہ کرام بھی آتے ہیں، اور وہ علماء بھی آتے ہیں کہ جن سے ہم نے براہ راست کچھ بھی نہ سیکھا ہو لیکن ان کا تعلق علم کے کسی بھی شعبے سے ہو. ہمیں بحیثیت قوم اور پھر بحیثیت انسان ان کی عزت کرنی چاہیے، کیونکہ قرآن پاک میں بھی آیا یرفع اللہ الذین آمنوا والذین اوت العلم درجات، کہ اللہ تعالی ان لوگوں کو بلند کرتا ہے، بلندی عطا کرتا ہے جنہیں وہ ایمان عطا کرتا ہے. یعنی عام انسانوں میں سے وہ انسان بلند ہیں اللہ کے نزدیک جن کے اندر ایمان ہے، جو مسلمان ہو جائیں، اور پھر مسلمانوں کے اندر سے ان لوگوں کے خاص طور پر درجات بلند کرتا ہے. والذین اوت العلم، جنہیں علم عطا کیا گیا ان کے درجات اور بھی بلند ہیں. یہ وہ چیز ہے جو اللہ نے ان کو عطا کی ہے. یرفع اللہ، اللہ بلندی عطا کرتا ہے، اللہ انہیں بڑا سمجھتا ہے. ظاہر ہے کہ اللہ تعالیٰ کا اپنا مقام تو ہے ہی بڑا. اب یہاں پر ہمیں رک کر سوچنے کی ضرورت ہے کہ جس کا مقام اور مرتبہ اللہ تعالیٰ بلند کرتے ہیں، اللہ نے بڑھا دیا، اس کے مرتبے کو اگر کوئی انسان گرانے کی کوشش کرتا ہے تو وہ اللہ کی نظروں میں بھی مجرم ہے. کیونکہ عموماً ہمارے ہاں اساتذہ کا احترام نہیں کیا جاتا، طرح طرح کے ان میں نقص نکالے جاتے ہیں. یہاں اس بات سے کوئی سروکار نہیں کہ ہم یہ کہیں کہ چونکہ اساتذہ پرفیکٹ شخصیات ہوتی ہیں لہٰذا ان کا احترام کرنا چاہیے، یہ نہیں کہا جا رہا. اس میں وجہ یہ بتائی جا رہی ہے کہ اللہ نے ان کو طالب علم کے مقابلے میں بڑا درجہ دیا ہے. یہ پھر ہمارے معاشرے کا قصور کہیں یا ہمارے سسٹم کا، کہ جس میں بعض اوقات ایسے لوگ بھی اساتذہ بن جاتے ہیں جو حقیقت اساتذہ بننے کے اہل نہیں ہوتے، لیکن ایک دفعہ اگر وہ اس مرتبے پر پہنچ گئے تو اب ان کا معاملہ ان کے رب کے ساتھ، آپ کا معاملہ آپ کے رب کے ساتھ، اور آپ کو یہ چاہیے کہ آپ اپنے ذمے کی اور اپنے حصے کی جو فرض ہے اس کو آپ ادا کر دیں، اور ان کا جو معاملہ ہے ان کو ان کے ساتھ چھوڑ دیں.
آپ کو اس سے سروکار نہیں ہونا چاہیے کہ وہ کیا کر رہے ہیں. لیکن ہمارے ہاں بدقسمتی سے یہ بات کہنا پڑتی ہے کہ اساتذہ سے زیادہ مظلوم طبقہ کوئی نہیں. میں اس لیے یہ بات نہیں کہہ رہی کہ میں خود ایک استاد ہوں تو شاید میں اپنی شان بڑھانے کے لیے اس بات پر کوئی لیکچر دے رہی ہوں. یہ کسی پرائمری اسکول میں آپ دیکھ لیں اور وہاں سے لے کر کسی یونیورسٹی تک چلے جائیں کہ وہاں تک استادوں کا کیا حال ہے. کہ بعض اوقات طالب علم اپنے دوستوں کی بھی عزت کرتے ہیں, ان کو بھی احترام دیتے ہیں, ان سے بھی محبت کرتے ہیں, لیکن استاد کا ان کے نظر میں کوئی مقام نہیں. یہ کسی طرح بھی اسلامی اخلاق نہیں ہے اور کسی طرح بھی یہ رویہ اللہ کے ہاں قابل قبول نہیں ہے. خواہ وہ غلطی پر بھی ہوں تو ان کی غلطی یا تو آپ اس سے انہیں آگاہ کریں یا پھر اس کے بارے میں خاموشی اختیار کریں. اس لیے کہ یہ حق نہیں کہ ان کی باتیں پیٹھ پیچھے بیٹھ کر ڈسکس کی جائیں. اس لیے کہ عام انسان کی غیبت بھی ایک جرم ہے, لیکن اس کی غیبت کہ جو آپ کو سکھاتا ہے, جسے اس مقام پر پہنچنے کے لیے بہت سا خون پسینہ ایک کرنا پڑا اور جو اب بھی دکھ درد اور تکلیف اٹھا کر آپ کو بلند کرنا چاہتا ہے. اس لیے کہ استاد کا اصل کام کیا ہے کہ علم کے ذریعے انسانوں کو بلند مرتبہ عطا کرے. تو جو شخص آپ کو انگلی سے پکڑ کر اٹھانا چاہتا ہے اور آپ کو ایک مقام معاشرے کے اندر دلانا چاہتا ہے, آپ کو ایک اہم حیثیت تک پہنچانا چاہتا ہے, اگر آپ اس کے احسان اور آپ اس کے اس کوشش اور قربانی اور جذبے کا یہ معاملہ کریں گے کہ اس کو اس کا مقام نہیں دیں گے, تو پھر کسی عزت والے کی عزت جو ہے وہ محفوظ نہیں رہے گی. یہی وجہ ہے کہ ہم دیکھتے ہیں ہماری تاریخ میں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا اگر مثال دی جائے تو لوگ کہیں گے چونکہ وہ اللہ کے رسول تھے اس لیے ان کا تو احترام ویسے ہی فرض ہے. لیکن آپ جانتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا احترام اور محبت جہاں ہر جگہ پر ہوتی تھی, وہاں خاص طور پر علم کی مجلس میں صحابہ کرام اس طرح بیٹھتے تھے کہ گویا ان کے سروں پہ پرندے بھی آ کے بیٹھ جائیں تو وہ حرکت نہ کریں, یا پرندے بھی سمجھتے تھے کہ کوئی مٹی کے تودے پڑے ہوئے ہیں اور یہ انسان نہیں ہے. یعنی ادب و احترام کا یہ عالم ہوتا تھا. اور یہ پھر صرف آپ کے دور تک نہیں رہا بلکہ اس کے بعد بھی یہ سلسلہ مسلسل چلتا رہا. امام مالک بطور خاص بحیثیت استاد ان کی زندگی مطالعے کے قابل ہے. کبھی انشاءاللہ موقع ہوا تو آپ کو ان کی زندگی میں سے چند ایک واقعات سناؤں گی جو ہم سب کے لیے مشعل راہ ہیں. پھر اسی طرح آپ دیکھتے ہیں کہ ہارون الرشید اور مامون الرشید کے بارے میں آپ نے سنا ہوگا کہ وہ بادشاہ اور بادشاہوں کے بیٹے ہوتے ہوئے اپنے اساتذہ کے جوتے سیدھے کیا کرتے تھے اور ان کے پاس لا کر رکھا کرتے تھے. اور نہ ہی اس سے استاد کی کوئی کبر و غرور میں اضافہ ہوتا ہے, یہ صرف ایک انداز ہوتا ہے یا صرف ایک احترام کا اظہار ہے, اس سے زیادہ کچھ نہیں. اور یہی وجہ ہے کہ آپ جانتے ہیں کہ وہ دور مسلمانوں کی ترقی کا اور دنیاوی ترقی کا بھی بہترین دور تھا, تاریخ میں سنہرے حروف سے لکھے جانے کے قابل تھا. تو یہ جب کسی بھی قوم کا سیاسی تنزل ہوتا ہے اور دنیا کی ترقی کی طرف جانے کی بجائے وہ روح بزوال ہوتی ہے, تو پھر ہر چیز میں زوال آ جاتا ہے. پھر اخلاق میں بھی زوال آ جاتا ہے, پھر علم میں بھی آ جاتا ہے. کیونکہ بحیثیت قوم ہم مسلمان جو ہیں صرف پاکستان میں نہیں بلکہ دنیا کے اکثر حصوں میں ہمارا حال یہ ہے کہ ہم ذلت و پستی کی طرف رواں دواں ہیں, لہذا ساری اقدار جو ہیں وہ پستی کی طرف جا رہی ہیں. اب ہمیں یہ کہہ کر تو کوئی جسٹیفائی ہم اپنے آپ کو نہیں کر سکتے چونکہ سب ایسا کرتے ہیں لہذا ہمیں بھی ایسا کرنا چاہیے. نہیں, ہمیں کوئی بھی کام کرنے سے پہلے اپنے آپ سے ضرور یہ پوچھ لینا چاہیے کہ میرا یہ کام جو ہے وہ کس حد تک درست ہے اور مجھے میرے خدا نے اس معاملے میں کیا رہنمائی کی ہے. اگر آپ کا ضمیر وہاں مطمئن ہو کہ ہاں چونکہ سارے لوگ اب استادوں کی عزت نہیں کرتے, کیا ہوا اگر میں دین پڑھتا ہوں تو دین پڑھ کے بھی میں نہ کروں تو مجھ پہ کیا آفت ٹوٹ پڑے گی. نہیں, ہر ایک اگر اپنا فرض ادا کرے تو جب جا کر ایک سوسائٹی کا رنگ بدلتا ہے. اور اگر ہر شخص صرف دوسروں کے عیب چننے میں مصروف ہو اور اپنے گریبان میں نہ جھانکے تو اس وقت تک معاشرے کی اصلاح ہو نہیں سکتی. پھر اس کے بعد آپ دیکھیں کہ کبار سے مراد عمر میں بڑے ہو سکتے ہیں, کسی اور درجے میں بڑے ہو سکتے ہیں. مثال کے طور پر ایک آفس میں
ایک شخص ہے وہ پہلے گریڈ میں ہے، دوسرا دوسرے یا تیسرے یا چوتھے میں ہے، کوئی اس سے بڑا ہے، تو اسلام کے نقطہ نظر سے جتنے جتنے لوگوں کے درجات بڑے ہیں ان کی عزت اور احترام کرنا چاہیے. یہ الگ بات ہے کہ جن کا احترام کیا جائے وہ اپنے آپ کو خدا نہ سمجھے، وہ بھی دوسروں کے ساتھ معاملہ انسان ہی کی حیثیت سے کریں، کیونکہ یہ بھی اسلام ہی کی تعلیمات میں سے کہ ان کے ساتھ خیر خواہی اور بھلائی کا معاملہ کیا جائے. لیکن بڑے کی عزت کرنا اور یہ سوچ کے جی ہم بھی آخر انسان ہیں اور ہم کوئی ذلیل و خوار تو نہیں کہ اگر ہمارا گریڈ کم ہے تو ہم آپ کے احترام میں جھکے جائیں اور آپ کا کام کریں، نہیں. اللہ تعالیٰ نے خود ان درجات کو بنایا ہے، اگر انسانوں میں یہ درجات نہ ہوتے تو معاملہ کیا ہوتا؟ دنیا کا نظام جیسے ہر چیز میں سبوتاج ہو چکا ہے، اپنے سے بڑے کی اطاعت اور ایک سسٹم کو چلانے کے لیے جس ڈسپلن کی ضرورت ہوتی ہے وہ پھر قائم نہیں رہتا، جو ہم دیکھتے ہیں کہ کہیں بھی قائم نہیں. ہر نیچے والا اپنے سے بڑے والے کا سرکش اور باغی بنا ہوا ہے. جب اس میں اطاعت ہی کا جذبہ نہیں تو پھر معاشرے کا کام کیسے چل سکتا ہے؟ اور کسی کو علم و فضل میں بڑائی دینا، کسی کو مال و دولت میں دینا، کسی کو کسی اور چیز میں سمجھ دینا، یہ سب اللہ تعالیٰ کی اپنی تقسیم ہے. آپ دیکھیں اس نے پانچ انگلیاں برابر نہیں بنائی. جب اللہ تعالیٰ خود کسی کو مرتبہ اور رتبہ عطا کر دیتا ہے تو پھر دوسروں کے لیے بھی لازم ہو جاتا ہے کہ وہ اسے اللہ کا فیصلہ سمجھ کر قبول کریں. عموماً یہ ہوتا ہے کہ جیسے کسی محکمے کا سربراہ ہے یا کسی بھی جگہ کا بڑا ہے، یعنی علم کے میدان کو اب چھوڑ دیں، علماء کی تو بات ہو چکی، اب کسی عام محکموں میں اور عام جو ہمارے روزمرہ کے معاملات ہیں ان میں، اور گھر کی زندگی کو بھی آپ ایک طرف رکھیں کیونکہ اس میں بھی والدین کے درجات، بڑے بہن بھائیوں کے درجات، وہ سب بھی اللہ تعالیٰ نے الگ طور پہ متعین کیے، جس کا یہاں کبار کے ساتھ ذکر تو آ ہی سکتا ہے، لیکن یہاں میری مراد صرف عام طور پر جو معاشرے کے اندر اونچ نیچ کے درجے بنے ہوئے ہیں اس کو بھی ملحوظ خاطر رکھنا چاہیے. اور پھر آپ دیکھیں کہ جیسے فوج کے اندر اس میں خصوصی طور پر جس قسم کا ڈسپلن چاہیے اور اطاعت امیر چاہیے کہ اگر وہ اس وقت غلط بات بھی کہہ رہا ہے تو ماننی پڑے گی، اس لیے کہ اگر ہر سپاہی اور ہر نیچے والا اپنے سے بڑے کی حکم کی مخالفت شروع کر دے تو فوج کے اپنے اندر ہی بغاوت ہو جائے اور پھر وہ دشمن سے لڑنے کے تو قابل ہی نہ رہے. پھر اسی طرح یہ ہے کہ اس میں بھی جن لوگوں کو اللہ تعالیٰ بلند مرتبے عطا کر دیتا ہے تو ان کی عزت اور احترام کرنا صرف منافقانہ انداز میں نہیں بلکہ دل سے احترام کرنا، یہ بھی دین کے سکھائے ہوئے اخلاق میں سے ایک اخلاق ہے کہ جسے اللہ نے بڑا مرتبہ دے دیا اس کو ہمیں بڑا ماننے میں کیا قباحت ہو سکتی ہے، یا انہیں ذلیل کرنے میں ہمارے لیے کیا خوشی کا مقام ہے. کسی بھی قوم کے اندر ایک حسن اور اس کے اندر ایک نظام اور ایک ڈسپلن اسی وقت پیدا ہو سکتا ہے کہ جب ہر مقام اور مرتبے والے کو اس کا مقام عطا کیا جائے. اور پھر یہ کہ اگر وہاں پر کوئی کمی کوتاہی ہے تو اس کو احسن انداز میں اسے دور کیا جائے، وہاں وہ معاملہ نہ کیا جائے کہ جو آپ اپنے سے چھوٹے کے ساتھ کرتے ہیں یا کسی کے جرم پر اسے مجرم کی طرح پکڑتے ہیں، وہاں ایک احسن معاملہ جو ہے وہ بھی احترام میں شامل ہوتا ہے. پھر اسی طرح اہل الفضل میں وہ تمام آ جاتے ہیں کہ جنہیں اللہ تعالیٰ دنیا میں کسی اعتبار سے فضل اور نعمت عطا کرتا ہے، اس کے بارے میں بھی آگے حدیث آئے گی جس میں مزید وضاحت کر دیں گے انشاءاللہ. یہاں پر اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک کی جو سورۃ الزمر کی آیت ارشاد فرمائی، انہیں بتا دیجئے کہ کیا علم والے اور بغیر علم کے برابر ہو سکتے ہیں؟ کہ کوئی یہ سمجھے کہ ہمارا استاد اور جو استاد نہیں ہے یعنی علم میں اس سے کم ہے وہ ایک ہی جیسے ہیں حقوق میں یا مرتبے کے اعتبار سے یا عزت اور احترام کے اعتبار سے. تو جہاں یہ معاملہ کیا جائے گا وہاں پر وہ فضا جو اسلام قائم کرنا چاہتا ہے، وہ ماحول جو اسلام پیدا کرنا چاہتا ہے، وہ پیدا پھر ہو نہیں سکتا. پھر اس کے بعد آپ دیکھیں کہ نماز جو پانچ وقت مسلمانوں پہ فرض کی گئی اور خصوصاً مردوں کے لیے جماعت کے ساتھ جو فرض کی گئی، تو ایسے موقع پر کیا بتایا گیا کہ امامت جو ہے یعنی سب کو نماز میں لیڈ کرنا، یہ ایک ڈسپلن ہے جو اسلام کا سکھایا ہوا ہے کہ جب بھی دو لوگ بھی نماز پڑھیں یعنی دو یعنی مرد، تو وہ ان میں سے لازمی ایک شخص جو ہے وہ امام بنے.
اور باقاعدہ طریقہ آتا ہے کہ اگر دو ہوں گے تو امام کہاں کھڑا ہوگا اور مقتدی کیسے کھڑا ہوگا، اگر تین ہوں گے تو وہ کس طرح کھڑے ہوں گے، صف ہوگی تو وہ کیسے بنے گی، پھر اس میں اگر مرد ہوں گے تو کہاں ہوں گے، عورتیں ہوں گی تو وہ کہاں کھڑی ہوں گی، بچے ہوں گے تو وہ کہاں کھڑے ہوں گے، پورے کا پورا ایک نظام قائم کر دیا گیا، ایک تربیت کا اور ایک ڈسپلن کا۔ دن میں پانچ مرتبہ جس کا مظاہرہ ہوتا ہے، پانچ مرتبہ یہ تعلیم دی جاتی ہے اظہار مراتب کی، اور اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو طریقہ ہمیں بتایا کہ جب تمہیں کہیں پر کسی کو امام بنانا ہو تو کیا کرو، کس کو آگے بڑھاؤ، کیا جس کو دل چاہے وہ خود آگے بڑھ کے کھڑا ہو جائے، یا یہ کہ جسے آپ پسند کرتے ہیں اسے آپ دھکا دے کے آگے کر دیں کہ چلو چلو، اور دوسرا جسے پسند کرے وہ اسے آگے کر دے، اور ایک جنگ و جدل کی کیفیت پیدا ہو جائے جو عموماً ہمارے ہاں ہر جگہ موجود ہے۔ تو یہ خواہشات کی بات نہیں، پسند و ناپسند کی بات نہیں، اور میجورٹی کی بات بھی نہیں۔ یہاں پر کچھ طریقہ بتایا گیا، اور وہ آپ حدیث کے الفاظ میں دیکھیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لوگوں کا امام وہ شخص بنے جو اللہ کی کتاب کو سب سے زیادہ پڑھنے والا ہو۔ یا پڑھنے سے مراد صرف تلاوت یا ریڈنگ آپ نہ لیں، بلکہ اس سے مراد اس کا فہم اور سمجھ ہے، اس لیے کہ یہ صرف ہمارے ہاں رواج ہے بغیر سمجھے پڑھنے کا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تو اس بات کا تصور بھی نہیں کیا جا سکتا تھا کہ ایک شخص جو سمجھے نہ وہ ایسے ہی پڑھتا چلا جائے، اور ہم نے تو صرف برکت کے لیے اس کو پڑھنا شروع کیا ہوا ہے۔ یہاں اقرأهم لکتاب اللہ سے مراد سب سے زیادہ اس کو پڑھنے والا، یعنی سمجھتا تو آلریڈی ہے ہی، لیکن سمجھنے کے بعد بعض لوگ کیا کرتے، بند کر کے رکھ دیتے ہیں، اور جب تک پڑھتے ہیں سیکھتے ہیں، جیسے ہمارے ہاں بھی آپ دیکھیں نا کہ بچے جب پڑھتے ہیں تو روزانہ استاد صاحب آتے ہیں پڑھاتے ہیں چلے جاتے ہیں، اور جب ختم ہو جاتا ہے تو پھر کیا ہوتا ہے، اٹھا کے ایسی جگہ قرآن پاک کو رکھ دیا جاتا ہے کہ جہاں وہ پھر کبھی ہاتھ نہ لگے، اس پہ گرد پڑے یا کوئی اور معاملہ ہو، وہ پھر ہماری ضرورت نہیں ہوتی، اس لیے کہ ہم اب اس صف میں شامل ہو گئے کہ جنہوں نے قرآن پڑھ رکھا ہے۔ لیکن یہاں پر اقرأهم سے مراد یہ کہ اسے مستقل طور پر اپنے ساتھ رکھنے والا، اور اس کو زیادہ سے زیادہ جاننے والا، اور اگر ایسی محفل ہو، ایسی مجلس ہو کہ جہاں سب کا لیول برابر ہو اور سبھی ایک جیسا ٹائم دیتے ہوں اللہ کی کتاب کو، جیسے خاص طور پر جہاں تعلیم قرآن کے مراکز ہوتے ہیں کہ سب کے سب اسٹوڈینٹس ایک ہی وقت میں پڑھ رہے ہوتے ہیں اور سب کا نالج تقریباً ایک جیسا ہوتا ہے، تو اب کیا کیا جائے، اب کس کو آگے بڑھایا جائے؟ فرمایا کہ فَأَعْلَمُهُمْ بِالسُنَّتِ، ان میں سب سے زیادہ سنت کو جاننے والا، یعنی قرآن کے بعد پھر سنت کا درجہ آتا ہے، یعنی حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جاننے والا۔ فَإِنْ كَانُوا فِي السُنَّتِ سَوَاءً، پھر اگر وہ سنت میں سب برابر ہوں، یعنی وہ بھی سب ایک جگہ بیٹھ کے پڑھتے سیکھتے ہیں اور سب کا ہی لیول ایک ہی ہے تقریباً جاننے کا، فَأَقْدَمُهُمْ هِجْرَةً، تو یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کی بات ہے کہ سب سے زیادہ ان میں وہ جس نے سب سے پہلے ہجرت کی، ہجرت میں سب سے قدیم، یعنی سب سے آگے بڑھنے والا۔ اور آپ کو معلوم ہے کہ قدیم ہجرت والوں میں سے کون کون سے لوگ ہیں، یعنی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ خاص طور پر اس مرتبے کے حامل تھے کہ انہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہجرت کا موقع ملا، تو یہ ایک طرف سے انڈائریکٹلی اشارہ بھی ہے پھر آپ کی خلافت کی طرف، اور آپ کے غیر موجودگی میں آپ کی زندگی میں بھی آپ نے نماز پڑھائی۔ پھر اس کے بعد فرمایا کہ فَإِن كَانُوا فِي الْحِجْرَةِ سَوَاءً، کہ اگر ایسے لوگوں کی مجلس ہے کہ جنہوں نے سب نے مل کے اکٹھے ہجرت کی، فَأَقْدَمُهُمْ سِنًّا، تو پھر دیکھا جائے ان سب میں عمر کس کی بڑی ہے، یعنی اب عمر کا اعتبار آ گیا۔ اور یہاں سے یہ پتا چلتا ہے کہ ایک جماعت میں پڑھنے والے لوگوں کے اندر پھر ان لوگوں کا احترام زیادہ ہوگا جن کی عمر بڑی ہوگی۔ یہ نہیں کہا جائے گا کہ ہمارے اور ان میں کیا فرق ہے، ہم بھی وہی ڈگری رکھتے ہیں، یہ بھی وہی ڈگری رکھتے ہیں، اور ہم بھی وہی پڑھتے ہیں جو یہ پڑھتے ہیں، لہذا ان کے اس طرح نام پکارے جانے لگیں یا اس طرح ان کے ساتھ معاملہ کیا جائے جیسے اپنے ہم عمر کے ساتھ کیا جاتا ہے، تو اسلام اس کی اجازت نہیں دیتا۔ پھر فرمایا کہ کوئی شخص کسی دوسرے انسان کی حکومت میں امامت نہ کرے، اس سے مراد یہ ہے کہ اگر کسی مسجد میں ایک امام صاحب مقرر ہیں تو وہ ان کا ایک مقام ہے۔ اب یہ نہیں ہو سکتا کہ امام صاحب کا کوئی فتویٰ میری مرضی کے خلاف آ گیا
تو میں ایک ہنگامہ برپا کر دوں، اس مسجد میں فساد کی کیفیت پیدا کر دوں کہ نہیں نہیں ہمیں یہ امام نہیں چاہیے، اور اس کو دھکا دے کے ہٹا کے دوسرے کو امام بنا دیا جائے، تو یہ اسلامی اخلاق نہیں ہے. عموماً آپ دیکھتے ہوں گے کہ ہماری مسجدیں بھی فساد سے خالی نہیں رہی، کمیٹیاں بنتی ہیں اور ٹوٹتی ہیں، اور اکثر ائمہ زیر عتاب رہتے ہیں کیونکہ سب لوگوں کو وہ خوش نہیں کر سکتے. تو یہاں پر یہ بتایا جا رہا ہے کہ پھر کوئی شخص اس جگہ پر امامت نہ کرائے جہاں ایک شخص پہلے سے امامت پر مامور ہو مگر اس کی اجازت کے ساتھ. ہاں اگر وہ خود کسی کو بڑھا دیتا ہے کہ آپ آگے آئیں تو پھر دوسرا شخص اس قابل ہے کہ وہ امامت کرائے. اور پھر نہ کسی آدمی کے گھر میں اس کی عزت والی مسند پر اس کی اجازت کے بغیر بیٹھے، یعنی وہ مقام جو کسی نے گھر میں اپنے بیٹھنے کے لیے خاص کر رکھا ہو، جیسے کسی کا پرائیویٹ اپنا کمرہ ہو، بیڈ روم ہو، یا کوئی ایسا مقام ہو کہ جس میں وہ خود بیٹھتا ہو، خاص طور پر جیسے پڑھنے لکھنے کے لیے اس کی اپنی ایک الگ سیٹ ہے یا ایک مقام ہے یا ایک جگہ ہے، تو دوسرے لوگوں کو یہ حق نہیں کہ وہ جائیں اور باقی جگہ چھوڑ کر خاص اس جگہ پہ جا بیٹھے. ہو سکتا ہے وہاں پر اس کے ایسے خاص کاغذات ہوں، اس کی ایسی چیزیں ہوں، اس کے اپنے ترتیب سے رکھا ہوا سب کچھ ہو، اور ہر ایک کو اگر اجازت دے دی جائے جہاں جس کا دل چاہے گھس جائے، تو یہ اسلامی اخلاق میں سے نہیں ہے. پھر اسی طرح آپ دیکھیں کہ یہاں پر یہ بات فرمائی گئی، تو یہاں سے ایک اور چیز بھی نکلتی ہے کہ اساتذہ کی کرسی پہ بیٹھنا ان کی اجازت کے بغیر، یہ بھی اسلامی نقطہ نظر سے درست نہیں، کیونکہ وہ بھی ان کے بیٹھنے کا خاص مقام ہے، جب تک وہ اجازت نہ دیں وہاں بیٹھنے کی اجازت نہیں. ہمیں اچھی طرح یاد ہے کہ جب ہم بہت چھوٹے ہوتے تھے پرائمری اسکول میں، تو اس وقت عموماً بچے اس کو بڑی قباحت کی بات سمجھتے تھے، اور اگر کوئی استاد کی کرسی کو ہاتھ بھی لگا دیتا یا اسے ٹیڑھا کر دیتا یا اس کے اوپر بیٹھنے کی تو جرات ہی نہیں کوئی کر سکتا تھا، تو ایک شور مچ جاتا کہ نہیں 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 اس کے پاس نہیں جانا. معلوم نہیں وہ کس نے سکھایا تھا، لیکن وہ نسل در نسل ایک چیز منتقل ہوتی آ رہی تھی. ہمیں کچھ پتہ نہیں کہ اس کی لاجک کیا تھی، اس کی دلیل کیا تھی، لیکن ڈراتے سب تھے کہ وہاں نہیں جانا. مگر آج استاد کی کرسی چھوڑ، استاد کا بلیک بورڈ اور اس کے اوپر ریمارکس لکھے ہوئے اور وہ میز کے اوپر چڑھ کے دم دم ہو رہی ہے، کوئی چیز ہمارے فساد کی زد سے باہر نہیں، ہر چیز ہم نے اس کو الٹ نیچے کر دیا. اور دلیل کیا دیتے ہیں کہ اس کرسی اور اس میں کیا، وہ بھی لکڑی کی بنی ہوئی، یہ بھی لکڑی کی بنی ہوئی ہے. وہ بات لکڑی کی نہیں ہے، بات اس انسان کی ہے جس کو اللہ نے وہ جگہ عطا کی ہے. پھر اسی طرح یہاں پر ایک اور چیز بتائی گئی کہ مسلم کی روایت میں تو سنن آتا ہے، اور ایک اور روایت میں آتا ہے سلمن، یعنی وہ انسان جس کا اسلام قدیم ہے، یعنی جو سب سے پہلے اسلام لایا، وہ شخص پھر اس کا درجہ دوسروں کے مقابلے میں بڑا ہوگا، کیونکہ اس نے اپنی زندگی دوسروں کے مقابلے میں اسلام میں زیادہ گزاری ہے. اور حسن ظن ہے اس کے بارے میں کہ چونکہ اس کے زیادہ سال اسلام میں گزرے، لہذا اس کی نیکیاں بھی دوسروں کے مقابلے میں زیادہ ہوں گی. ایک اور روایت میں ہے کہ لوگوں کی امامت وہ شخص کرے جو کتاب اللہ کو زیادہ بہتر پڑھنے والا ہو اور قرآت میں زیادہ تجربہ رکھتا ہو، اور اگر قرآت میں سب برابر ہوں تو وہ شخص امامت کرے جو ہجرت میں مقدم ہو، اگر ہجرت میں تمام برابر ہوں تو جو عمر میں بڑا ہو وہ امام بنے. سلطان ہی سے مراد کسی انسان کی حکومت کی جگہ یا وہ مقام جو اس کے ساتھ خاص ہے، یعنی خاص اس کی مسند، خواہ وہ پھر عالم ہو یا غیر عالم ہو، کسی محکمے کا سربراہ ہو، اس کی جو خاص جگہ ہے یا جو خاص مقام ہے اس کو اس کی حکومت قرار دیا گیا. جیسے کسی بھی محکمے میں آپ دیکھیں کہ جو سب سے بڑا چیف ہو سکتا ہے، پھر اس کے بعد جو اس سے درجات میں بڑے لوگ ہیں، تو ان جگہوں کا بھی اسی طرح احترام کیا جانا چاہیے، اور ان پر بھی کسی کو اپنی مرضی سے جا کے نہیں بیٹھنے کی ضرورت کرنی چاہیے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس سے، یعنی ایک حد سے پہلے ہی روک دیا گیا کہ اس سے پہلے کہ تم اس کی ذات یا گریبان جا کے پکڑو تم اس کے مقام تک ہی نہ پہنچو، کیونکہ حیا کے جب ایک ایک کر کے وہ پرتو ہٹنے لگتے ہیں تو پھر انسان اتنا بے باک اور جری ہو جاتا ہے کہ وہ اس قابل احترام شخص کا احترام بھی نہیں کرتا. اور ہم یہ کہہ کے کہ جی ہم تو بڑا کانفیڈنس رکھتے ہیں اور ہم ہر ایک سے بات کر سکتے ہیں اور ہم دوسروں کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کر سکتے ہیں اور ہمیں نہیں پرواہ کہ کوئی ہوگا بڑا
کسی مقام پر لیکن ہم اس کو کچھ نہیں جانتے. یہ سب باتیں غرور اور تکبر سے تعلق رکھتی ہیں, اسلامی اخلاق جو ہے اس کا تقاضا نہیں کرتا. پھر اسی طرح تکریمت ہی تا کے فتح اور راہ کے کسرہ کے ساتھ اس بستر اور چارپائی اور اس قسم کی دوسری چیزوں کو کہتے ہیں جو کسی کے ساتھ خاص ہوں. جیسے بہت سے لوگ اگر ایک جگہ پر رہتے ہیں, جیسے ایک ہاسٹل میں بہت سے لوگ اگر اکٹھے رہتے ہیں, تو یہ نہیں کہ آپ جس کے بستر پہ چڑھ گھسیں دل چاہے اور جس کی چیز چاہیں اٹھا لیں اور جس کی کرسی پہ چاہیں بیٹھ کے پڑھنا شروع کر دیں. اگر وہ پہلے سے آلریڈی مختلف لوگوں کے نام لگ چکی ہیں یا ان کے لیے مقرر ہیں تو پھر ان کی اجازت کے بغیر انہیں استعمال کرنے کی جرت نہیں کرنی چاہیے اور اسے بولڈ ہونے کی علامت نہیں قرار دینا چاہیے, کیونکہ اسلام ہر ایک کو اس کی اپنی حدود کے اندر رکھنا چاہتا ہے, اپنے مقام میں رکھنا چاہتا ہے, تاکہ وہ دوسرے کے اوپر دست درازی نہ کرے, کیونکہ اگر وہ کرے گا تو جواباً وہاں سے ہوگی اور معاشرے کا سکون اور اطمینان جو ہے وہ غارت ہو جائے گا.